बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हक न्यूज़ के रीजनल बुलेटिन के साथ मैं हूं तौसीफ अली स्वाति। नाज़रीन, रुख करते हैं इस्लामाबाद का। इस्लामाबाद से इंतहाई अहम खबर है। दी डायबिटीज़ सेंटर इस्लामाबाद ने नेशनल हाईवेज एंड मोटरवेज पुलिस के साथ योम आज़ादी गर्मजोशी के साथ मनाई। इस मौके पर DSP नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस मोहम्मद तैयब नज़ीर ने दी डायबिटीज़ सेंटर के चेयरमैन डॉक्टर असद हमीद के साथ पाकिस्तान के 75वें योम आज़ादी का केक भी काटा। इस्लामाबाद से हक न्यूज़ के नुमाइंदा गुफरान अहमद चिश्ती की रिपोर्ट के मुताबिक द डायबिटीज सेंटर इस्लामाबाद में कौमी जज्बे का भरपूर अंदाज में इजहार किया गया। इस दिन यौम आज़ादी को नहायत गर्मजोशी के साथ मनाई गई। इस सिलसिले में एक तकरीब का इनेकाद किया गया जिसमें TDC के इंतजामिया, डॉक्टर्स और स्टाफ ने बड़ी सरगर्मी के साथ शिरकत की। इस तकरीब का मकसद आज़ादी के जज्बे को बेदार करना था और इस बात को उजागर करना था कि हकीकी आज़ादी सेहतमंद मुआशरे का नाम है। तकरीब में चेयरमैन TDC डॉक्टर असद हमीद ने पाकिस्तान में ज़्यादतीज़ की बढ़ती हुई शरह को संगीन करार दिया जो आज़ादी के हकीकी मकसद के लिए ख़तरनाक है। CEO ताहिर अहम अब्बास ने मकसद आज़ादी और TDC के नस्ब-ओ-लैन को हम-आहंग करार दिया। उन्होंने कहा कि TDC की कामयाबियां आज़ादी वतन के मरून मिन्नत हैं। इसके बाद कौमी परचम की रुनमाई हुई और यौम आज़ादी की इस तकरीब का अख्ताम इस नेक तमन्नाओं के साथ किया कि TDC सेहतमंद पाकिस्तान और ज़्यादती से पाक मुआशरे के लिए एक भरपूर जद्दोजहद जारी रखेगा। आगे बढ़े और एक और अहम खबर शामिल करें। इवेंट मैनेजमेंट एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान के 75वें सालगिरह की तकरीब का इनेकाद किया गया जिसमें सालगिरह का केक मरकजी चेयरमैन ज़ीशान हाशमी ने काटा। लाहौर से हक न्यूज़ के नुमाइंदा रुखसाना असद की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न आज़ादी के सिलसिले में मुनक्कद तकरीब से खिताब करते हुए ज़ीशान हाशमी, चेयरमैन इवेंट मैनेजमेंट एसोसिएशन कामरान जफर भट्टी, डायरेक्टर एम्स ऑर्गेनाइजेशन शेख नदीम, नायब सदर इवेंट मैनेजमेंट इमरान लुहानी, नायब सदर लाहौर ने कहा कि आज़ादी का दिन हमें अपने बुजुर्गों की कुर्बानियों को याद दिलाता है। जिस अंदाज में हमारे इस्लाफ ने कुर्बानियां देकर क़याम पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद की वो एक मिसाल है। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर कायम हुआ और इस्लाम के नाम पर ही मुल्क दुनिया के नक्शे पर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से मौजूद है। और इस वतन के हुसूल के लिए न सिर्फ हमारे मर्दों ने कुर्बानियाँ दी बल्कि हमारी माएँ बहनें भी किसी से पीछे नहीं रहीं। उन्होंने भी पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए कुर्बानियाँ देकर साबित किया कि इस्लाम के लिए तन मन धन कुर्बान हो सकता है। और पाकिस्तान जब से मौरज़ वजूद में आया दुश्मनान इस्लाम इसलिए खिलाफ साजिशों में मसरूफ़ अमल है, लेकिन अल्लाह ताला पाकिस्तान को मुस्तहकम करने के लिए दुनिया के तमाम ताकतें पाकिस्तान के मुकाबले में नाकाम हो चुकी हैं और पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए हमारा बच्चा बच्चा हर वक्त कुर्बानी के लिए तैयार बैठा है। नाज़रीन, रुख करते हैं लुएरदीर चकदरा का जहां बारडान तराई में 14 अगस्त यौम आज़ादी जोश व खरोश के साथ मनाया गया। मज़ीद जानते हैं आलमगीर उमर खेल की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, चकदरा बारडवान तराई में 14 अगस्त यौम आज़ादी जोश व खरोश के साथ मनाया गया। इस सिलसिले में दिनजई के इलाके बारडवान तराई में आजी सेबजादा की रिहाइशगाह पर एक परवकार तकरीब का इनेकाद किया गया जिसमें इलाके भर से अवाम और नौजवान और बच्चों ने कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब की मेहमानी खसूसी कौमी वतन पार्टी दिनजई का मुतफ़िक़ा उम्मीदवार PK14 इमरान खान एडवोकेट ने यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि आज पूरी पाकिस्तानी कौम भरपूर कौम जज्बे के साथ यौम पाकिस्तान मना रही है। आज के दिन बहैसियत कौम ये अहद करते हैं कि पाकिस्तान को हकीकी मानों की इस्लामी फलाही रियासत बनाएंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान लाखों लोगों की कुर्बानी के समर का नतीजा है। इस मुल्क की तरक्की में तमाम अक़वाम का किरदार इंतहाई अहमियत का अमल है। उन्होंने इलाक़े के अवाम और नौजवान पर जोर दिया कि वो 14 अगस्त यौम आज़ादी का पैगाम घर घर तक पहुँचाए। 14 अगस्त का दिन यौम अहद का दिन है। तकरीब में बच्चों ने जश्न आज़ादी का मुनासिबत से तकरीर और मिली नगमे पेश करके शरका से दादी तहसीन उसूल किए। जी नाज़रीन, आगे बढ़े और जश्न आज़ादी पाकिस्तान मसाजिद में दुआओं से दिन का आगाज़ किया गया। बिंबर आज़ाद कश्मीर में यौम आज़ादी पाकिस्तान की शानदार तकरीब मुनक्कद की गई। डिप्टी कमिश्नर मिर्ज़ा अरशद महमूद जलाल ने SSP चौधरी जुल्करनैन सरफराज के हमरा परचम कुशाई की। DC ऑफिस के सब्ज़ाजार में SDM मोहम्मद एस बेग समेत सरकारी अदारों के सरबराहान, सिविल सोसाइटी के सहाफ़ियों समेत तमाम मकातब फ़िक्र के लोगों ने शिरकत की। इस्तेहकाम पाकिस्तान, शहदाए पाकिस्तान के लिए दुआ की गई। नाज़रीन, आगे बढ़े और वहाड़ी से खबर शामिल करें। वहाड़ी से इंतहाई अहम खबर है। पाकिस्तान के डायमंड जुबली जश्न आज़ादी के मौके पर ज़िला कौंसिल वहाड़ी में मरकजी तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान हुसूसी डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना शाहिद परवेज़ और डिप्टी कमिश्नर मियाँ मोहम्मद रफ़ीक अहसन थे। MNA ताहिर इकबाल चौधरी, MPA रायर ज़हूर अहमद करल ने शिरकत की
اور 8:58 پر سائرن بجایا گیا، تقریب کا آغاز کیا گیا اور 9 بجے پرچم کشائی کی گئی، قومی ترانہ پیش کیا گیا، پولیس کے چاقو چوبند دستے نے پرچم کو سلامی پیش کی۔ تقریب کے شروع میں تلاوت قرآن پاک کی گئی اور نعت رسول مقبول پیش کی گئی، طلبہ و طالبات کی تقاریر، ملی نغمے اور ٹیبلو پیش کیے گئے، وطن سے محبت کا اظہار کیا گیا۔ ناظرین اب رخ کرتے ہیں خیبر پختونخوا نوشہرہ میں کینٹ بورڈ میں 14 اگست کی بڑی تقریب منعقد ہوئی۔ نوشہرہ پرچم کشائی اور پاکستان مسلم لیگ نون MPA صوبائی ترجمان اختیار ولی خان نے کی۔ پرچم کشائی کی تقریب میں بریگیڈیئر عامر رشید، DPO نوشہرہ میر رضا اور ڈپٹی کمشنر عمر خان اور دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ پاک فوج اور پولیس کی طرف سے پرچم کو سلامی بھی پیش کی گئی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں نوشہرہ سے شعیب خان۔ پر کی طرح نوشہرہ میں بھی جشن آزادی جوش و جذبے سے منائی گئی۔ مختلف جگہوں پر جشن آزادی 14 اگست کے تقریب کے بعد منعقد ہوئی۔ سب سے بڑی تقریب کنٹونمنٹ بورڈ اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے منعقد ہوئی، جس کے مہمان خصوصی اسٹیشن کمانڈر عامر رشید تھے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نوشہرہ میر رضا اسگن، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد عمر خان اور دیگر محکموں کے افسران اور رکن صوبائی اسمبلی اختیار ولی خان نے تقریب میں شرکت کی۔ تقریب کنٹونمنٹ بورڈ آفس میں تلاوت کلام پاک سے شروع ہوئی۔ تقریب میں اسکول کے بچوں اور مختلف کالجوں کے طلباء نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر اسٹیشن کمانڈر عامر رشید اور ایگزیکٹو آفیسر ذوالفقار منظور، رکن صوبائی اسمبلی اختیار ولی خان نے 14 اگست کے اس عظیم الشان دن کے موقع پر قوم کے نام پیغام میں کہا کہ ملک لازوال قربانیوں کی بدولت حاصل ہوا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں بھرپور جدوجہد کرنے کے بعد ہم ایک آزاد زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ کیمرہ ٹیم شعیب آوان کے ساتھ حق نیوز نوشہرہ۔ آگے بڑھیں اور مظفر آباد کا رخ کریں۔ مظفر آباد میں بھی جشن آزادی کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان نے کہا کہ پاکستان دنیا میں ایک منفرد مقام رکھتا ہے۔ آج یہ ملک عالمی دنیا میں ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ دنیا کے فیصلے پاکستان کے ہاں اور نہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اس ملک کی آزادی ہمارے آباء و اجداد کی قربانیوں سے جڑی ہوئی ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں لطیف آوان۔ جی، وزیر اعظم آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر سردار تنویر الیاس خان نے کہا ہے کہ پاکستان دنیا بھر میں ایک منفرد مقام رکھتا ہے۔ آج یہ ملک عالمی دنیا میں ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ دنیا کے فیصلے پاکستان کے ہاں اور نہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اس ملک کی آزادی ہمارے آباء و اجداد کی قربانیوں سے جڑی ہوئی ہے۔ مضبوط اور معاشی طور پر مضبوط پاکستان ہماری منزل ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمارا ملک دن دگنی رات چگنی ترقی کرے۔ آج کے دن ہم لائن آف کنٹرول کے اس پار اپنی ماؤں بہنوں جوانوں کو سلام پیش کرتے ہیں جو ہندوستانی درندوں کے سامنے سبز ہلالی پرچم میں مدفون ہوئے ہیں۔ مطالبہ کرتے ہیں کہ عالمی دنیا ہندوستان پر اپنا دباؤ بڑھائے۔ ہم کشمیریوں کو سلام پیش کرتے ہیں جو 9 لاکھ بھارتی فوج سامنے ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ میں وزیر اعظم کی ہدایت کے مطابق شہر کو ایک ماڈل شہر بنائیں گے۔ قبل ازیں وزیر اعظم نے پاکستان اور آزاد کشمیر قومی پرچموں کے ڈیجیٹل ڈسپلے کا افتتاح کر کے پاکستان کے ڈائمنڈ جوبلی کا آغاز کیا۔ اس موقع پر پاکستان آزاد کشمیر کے قومی ترانے بجائے گئے، نزوکی پل پر یادگار شہداء کو روشن کیا گیا اور پل پر آتش بازی کی گئی اور بھرپور انداز میں جشن آزادی منانے کا آغاز کیا گیا۔ لطیف اوان، حق نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ آگے بڑھیں اور خانپور مہر سے اہم خبر شامل کرتے ہیں۔ مکاہی مائنز نہر کو گاؤں کٹن ہاروں کے مقام سے 30 فٹ کا چوڑا شگاف پڑنے سے فصلیں زیر آب آ گئی۔ اراضی ایکڑ اور کھڑی دھان اور کپاس کی فصلیں مکمل طور پر پانی کی لپیٹ میں آ چکی ہیں۔ اطلاع کے باوجود محکمہ انہار کے عملداران نہیں پہنچ سکے۔ علاقہ مکین اپنی مدد آپ کے تحت شگاف پر کرنے میں مصروف عمل ہے۔ ناظرین آپ کو تازہ ترین خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ مکاہی مائنز نہر کو گاؤں کٹن ہاروں کے مقام سے 30 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ شگاف پڑنے سے فصلیں زیر آب آ گئی۔ اراضی ایکڑ پر کھڑی دھان اور کپاس کی فصلیں مکمل طور پر پانی کی لپیٹ میں آ چکی ہیں۔ اطلاع کے باوجود محکمہ انہار کے عملداران نہیں پہنچ سکے۔ آگے بڑھے اور ملک بھر کی طرح سیون شریف میں بھی 75واں یوم آزادی بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ سیون شریف میں یوم آزادی کے جشن کی بڑی تقریب منعقد کی گئی جس میں DSP 7 کے آفس میں منائی گئی، جس میں تحصیل 7 کے مختلف تھانوں کے SHOs
اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے دوران سندھ کے جوانوں پر مشتمل دستے کی جانب سے سلامی پیش کرنے کے بعد پرچم کشائی کی گئی۔ بعد میں شہریوں اور پولیس کے جوانوں نے قومی گیتوں پر رقص کے ساتھ ٹیبلوز بھی پیش کیے۔ اس موقع پر ڈی ایس پی ارباب سومرو، ایلائٹ فورس انچارج منظور دل، اسپیشل برانچ انچارج ممتاز شیخ اور دیگر نے تقریب میں موجود لوگوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، آج کا دن ہمارے لیے کسی عید سے کم نہیں۔ بڑی قربانیوں کے بعد ہمیں ایک آزاد وطن حاصل ہوا ہے، جس کی بقا کے لیے ہم پاک آرمی کے ساتھ کوشاں ہیں۔ جس کے بعد ریلی کی صورت سارے شہر کا گشت کیا گیا۔ آگے بڑھو، خیرپور ناتھن شاہ سے خبر شامل کریں۔ 14 اگست پاکستان کا 75واں یوم آزادی ملک بھر کی طرح خیرپور ناتھن شاہ میں بھی جشن آزادی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ پولیس اسٹیشن، سول اسپتال، وابڈا آفس اور دیگر سرکاری دفاتر میں پرچم کشائی کی گئی۔ وابڈا ہائیڈرو یونین کے چیئرمین ظہیر احمد کی جانب سے دفتر میں جشن آزادی کا کیک کاٹا گیا اور مٹھائیاں تقسیم کی گئی۔ شہر بھر گلی محلوں، پرائیویٹ کاروباری مراکز پر قومی پرچم لہرائے جا رہے ہیں۔ ناظرین، ملک بھر کی طرح خانپور مہر کے گاؤں گڑھ ٹاؤن کمیٹی اور تمام یونین کونسل، ہائر سیکنڈری سکولز کے طلبہ و طالبات اور اساتذہ کی قیادت میں پنج گلی چوک سے پریس کلب تک شاندار ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت ٹی ایم او خان گڑھ یونس چنو نے کی۔ استاد عبدالخنان کلوڑو، محمد امین سیال، استاد لیاقت علی اور ناری کی ریلی کی شہر کے مختلف علاقوں سے ہوتی ہوئی دبئی مارکیٹ میں اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں شریک طلباء و طالبات اور کثیر تعداد میں افراد نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ ساہیوال کا رخ کریں۔ ساہیوال ملک بھر کے دوسرے شہروں کی طرح ضلع بھر میں جشن آزادی نہایت جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ مزید جانتے ہیں رانا ذوالفقار سرور، ڈسٹرکٹ بیورو چیف، حق نیوز ساہیوال کی اس رپورٹ میں۔ بھر میں ملک کے دوسرے شہروں کی طرح جشن آزادی نہایت جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ اس سلسلے میں مختلف مقامات پر تقریبات منعقد کی گئیں۔ اس کے علاوہ سرکاری عمارتوں اور بازاروں کو نہایت ہی خوبصورت لائٹوں اور جھنڈیوں سے سجایا گیا تھا۔ بعد ازاں اس سلسلے میں مساجد کے اندر ملک کی خوشحالی، سلامتی، ترقی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کروائی گئیں۔ رپورٹ رانا ذوالفقار سرور، ڈسٹرکٹ بیورو چیف، حق نیوز ساہیوال۔ حق نیوز کے ریجنل بلیٹن سے فی الوقت نہیں، مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے حق نیوز۔